यीशु मसीह का मुकाशवा उसका 21वां बाब और उसकी 10वीं आयत अगर हम पढ़ते हैं तो लिखा है कि और वो मुझे रूह में एक बड़े और ऊंचे पहाड़ पर ले गया और शहर मकदस यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते हुए दिखाया। उसमें खुदा का जलाल था और उसकी चमक नहायत कीमती पत्थर यानी उस यशब की सी थी जो बलौर की तरह शफाफ था, और उसकी शहर पना बड़ी बुलंद थी और उसके दरवाजे 12 थे। खुदावंद यीशु मसीह में तमाम बहन भाइयों को क्रिसमस यानी कि बड़ा दिन और नया साल मुबारक हो। बहुत सी कौमें, बहुत सी उम्मतें, बहुत से ग्रोह किसी न किसी महीना को और उसके अंदर किसी न किसी दिन को बहुत अहमियत अजीज़ो देते हैं कि हमारे लिए ये महीना बड़ा बरकतों वाला महीना है और ये दिन बड़ा बरकतों वाला दिन है। आइए अजीज़ो कलाम खुदा में हम बढ़ते हैं तो हम भी इस दिसंबर जो कि 12वां महीना है, इस 12 के अदद से हम देखेंगे ये जो 12वां महीना जो क्रिसमस का महीना है, जिसमें बहुत सी तैयारियां अजीज़ों की जा रही हैं। घरों को रेनोवेट किया जा रहा है, चर्चों को सजाया जा रहा है, कलीसिया अपने लिए नए जूते, नए कपड़े अजीज़ों बना रहे हैं और बहुत तेज़ी के साथ इसको इस दिन जो दिसंबर 12वां महीना 25 तारीख को जो खुदावंद यीशु मसीह के कलाम मुजस्सम के होने को दिन को मनाया जाना है, अजीज़ों बहुत सी तैयारियां अजीज़ों की जा रही हैं। आइए हमारा जो अनवान, हमारा जो चैप्टर है, उसका जो लफ्ज़ जिसके ऊपर आज अजीज़ों खुदा के कलाम से हम सरमन को सुनेंगे, उसका अदद है अजीज़ों 12। अगर हम घड़ी के ऊपर अजीज़ों नज़र करते हैं तो घड़ी के ऊपर हमें 12 मिलते हैं। ये जब दिन होता है तो दिन के भी अजीज़ों 12 होते हैं और जब रात होती है रात को भी अजीज़ों 12 होते हैं। और इसी तरह अगर हम अजीज़ों कैलेंडर के ऊपर निगाह करते हैं तो हमें हर महीना के अंदर अजीज़ों 12 तारीख मिलती है और साल के अंदर भी हमें जो महीने मिलते हैं वो होते हैं 12। और अगर हम खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों को देखते हैं तो उनकी जो तादाद है वो भी है 12। और जो खुदा ने पीछे ओल्ड टेस्टमनी के अंदर अजीज़ों इरशाद फरमाया है कि तो मैदे के गुर्दे बनाना, और वो भी जो मैदे के गुर्दे हैं वो भी हों 12। और अगर हम दानियल नबी की किताब को पढ़ते हैं तो उसके जो अवाम हैं वो भी हैं 12। और अगर हम बनी इसराइल के बेटों के ऊपर अजीज़ों नज़र करते हैं तो बनी इसराइल के जो बेटे हैं वो भी हैं 12। और बनी इसराइल के अगर हम कबीलों पर अजीज़ों नज़र करते हैं तो वो भी हैं 12। और खुदावंद यीशु मसीह ने जो खाने का मुआवजा किया, जिसके अंदर अजीज़ों बहुत से बच्चे और बहुत से अजीज़ों औरतें भी थीं, लेकिन मर्दों की जो तादाद थी वो थी 5000। इसके अलावा अजीज़ों जो बच्चों की और औरतों की तादाद है इनको इंक्लूड नहीं किया गया। अगर खुदावंद यीशु मसीह इनको अजीज़ों 2 मछलियाँ और 5 रोटियों से खाना खिलाते हैं और वो शेर होते हैं, तो अगर उन रोटियों और उन मछली के टुकड़ों को जो अगर अजीज़ों इकट्ठा किया जाता है तो उनके टुकड़े भी जो उनसे भरते हैं तो वो भी होते हैं 12। और क्रिसमस का ये महीना जो 12वां महीना है हमारे लिए अजीज़ों बहुत ही एक अहमियत का महीना है, जिसमें हम खुदावंद यीशु मसीह की वलादत को, उसके कलाम मुजस्सम होने को अजीज़ों मना रहे हैं। और अगर हम अजीज़ों मुकाशवा उसका 21वां बाब और उसकी 10वीं आयत से कुछ आयतों को पढ़ें तो वहाँ पर अजीज़ों कलाम खुदा में यूँ लिखा है, और वो मुझे रूह में एक बड़े और ऊंचे पहाड़ पर ले गया और शहर मकदस यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते दिखाया। उसमें खुदा का जलाल था और उसकी चमक नहायत कीमती पत्थर यानी उस यशब की सी थी जो बलौर की तरह शिफाफ हो, और उसकी शहर पना बड़ी बुलंद थी और उसके दरवाजे जो थे वो थे 12।
اور اگر ہم ان دروازوں پر عزیزو جو فرشتے کھڑے ہیں، اگر ان چیپٹر کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے جو ان دروازوں پر جو فرشتوں کی تعداد تھی وہ بھی تھی 12، اور ان دروازوں پر عزیزو جو بڑی اسرائیل کے نام لکھے ہوئے تھے وہ بھی تھے 12، اور اسی شہر کی بنیادیں جو بنیادیں تھیں وہ بھی تھی 12، اور ان بنیادوں پر عزیزو جو رسولوں کے نام لکھے ہوئے تھے وہ بھی تھے 12، اور لکھا ہے کہ وہ شہر پناہ چکور، اور اس کی لمبائی اور اس کی چوڑائی اور اس کی اونچائی اگر 1000 فرلانگ کو دیکھے تو وہاں پر جو اس کی تعداد ہے وہ بھی ہے 12، اور اس شہر پناہ کی بنیادیں جو آراستہ تھی اور قیمتی پتھروں سے تھی، اور وہ جو قیمتی پتھر تھے ان کی تعداد بھی تھی 12، اور ان دروازوں کے اوپر عزیزو جو موتیوں کے دروازے بنے ہوئے تھے، اور ان جو موتیوں کے دروازے تھے ان کی تعداد بھی تھی 12۔ لکھا ہے اور اس شہر میں دریا کے وار پار زندگی کا درخت تھا جو ہر مہینے عزیزو پھلتا تھا، اور اس میں عزیزو جو پھل لگتے تھے وہ بھی تھے 12، جو مختلف اقسام کے تھے وہ تھے 12۔ عزیزو کرسمس کا یہ مہینہ جو 12واں مہینہ ہے، اور جو دن آ رہا ہے وہ اتوار، اور تاریخ جو اس کی ہے وہ 25 دسمبر، یعنی 12واں مہینہ اور 25 دسمبر۔ میں ایک دفعہ پھر عزیزو آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ سب کو پاسٹر ندیم اور اس کے گھرانے کی طرف سے بڑا دن یعنی کہ کرسمس مبارک ہو، اور عزیزو اس کے ساتھ نیا سال بھی مبارک ہو۔ لیکن عزیزو ہم نے سمجھنا ہے کہ اگر ہم ہر سال 12واں مہینہ کو کرسمس مناتے ہیں، لیکن خاص بات جس کی طرف میں آپ کی نظر اور آپ کے خیال کو مضبوط کروانا چاہتا ہوں، جس طرح آپ اس دن کو مناتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے جو کلام مجسم ہوا، اس کو مناتے اور جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں، لیکن عزیزو کچھ خیال رکھنا چاہیے۔ ہمیں خیال رکھنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح عزیزو اس زمین پر آئے، اور اس زمین پر انہوں نے بشری زندگی کو اختیار کیا، اور خدا کے اس سارے پروگرام کو جو نجات کا پروگرام تھا، جو معجزاتوں کا عزیزو پروگرام تھا، اس کو خداوند یسوع مسیح نے بشری زندگی جو زمین پر 33.5 سال گزاری، اس میں عزیزو ان سب کو عزیزو پورا کیا، اور ان سب باتوں کے اوپر خداوند یسوع مسیح نے عزیزو فتح پائی۔ لیکن غور کرنے والی بات ہے کہ اس دریا کے وار پار جو عزیزو درخت ہے جس کے اوپر 12 پھل لگتے ہیں، اور وہ دروازے جو موتیوں اور یشب اور بہت سی عزیزو اقسام سے ہیں، غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس شہر پناہ میں عزیزو داخل کون ہوگا، اور لکھا ہے جہاں پر لکھا ہے کہ اس درخت کے پتوں سے قوموں کو شفا ملتی تھی۔ غور کرنا ہے کہ اس شہر پناہ میں کون عزیزو داخل ہوگا۔ اگر ہم مکاشفہ 21واں باب اس کی 27ویں آیت کو پڑھیں تو کلام خدا میں یوں لکھا ہے، اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا یا جھوٹی باتیں گھڑتا ہے ہرگز داخل نہ ہوگا، مگر وہی جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہوں گے۔ عزیزو یاد رکھیے، آپ اس دن کو منائیں، خوشی سے منائیں، سیلیبریٹ کریں، کھل کر سیلیبریٹ کریں، جو آپ کو خدا نے توفیق دی یا کھل کر لگائیں، لیکن یاد رکھیے غریبوں محتاجوں کی بھی آپ عزیزو ضرورت کو پورا کریں۔ اس لیے اس دن کو منانے کے لیے عزیزو کلام خدا میں ہمیں بہت سے حوالہ جات ملتے ہیں کہ فرشتوں نے بھی اس دن کو عزیزو سیلیبریٹ کیا، اور آسمان سے عزیزو انہوں نے آتے ہوئے انہوں نے گیت بھی گایا، اور وہ پہلی پرستش، وہ پہلی حمد و ثنا جو عزیزو خداوند یسوع مسیح کے لیے کی گئی ہے۔ لیکن یاد رکھیے یہ دن آپ کے لیے بہت اہمیت کا دن ہے۔ اپنے آپ کو خداوند یسوع مسیح میں پوسٹ کیجئے گا، اور بائبل مقدس ہمیں فرماتی ہے کہ خدا کے نزدیک ایک دن 1000 برس، 1000 برس ایک دن۔
لیکن یاد رکھنا ہے اس دن میں آپ نے وہ کام کر جانا ہے جو عزیزو صدیوں جو آپ کی زندگی ہے اس کو ہمیشہ یاد رکھا جائے۔ ایک مرتبہ پھر آپ سب کو، سننے والوں کو، تمام بہن بھائیوں کو، بزرگوں کو، بیٹیوں کو، بیٹوں کو پاسٹر ندیم کی طرف سے اور اس کے گھرانے کی طرف سے بڑا دن، کرسمس اور نیا سال مبارک ہو۔ آمین۔ لائک کریں، شیئر، سبسکرائب، تھینک یو، بائے بائے۔